अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर तहरीम जावेद और आप देख रहे हैं डॉक्टर तहरीम व्लॉग्स। अपने यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहती हूँ। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो काइंडली इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलते हैं आज के व्लॉग की तरफ। शेर अफजल मरवत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया टीम की लड़ाई ताहाल जारी है और सीज फायर होने के अभी कोई इम्कानात नज़र नहीं आ रहे। वैसे तो शेर अफजल मरवत साहब सुबह होते ही माफ़ी मांगने के लिए रवाना हो जाया करते थे जब बात होती थी बैरिस्टर गौहर खान की या अली जफर साहब या और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा उनके साथ सुलह सफाई कर लेते थे। लेकिन अब सोशल मीडिया टीम को वो कोई घास डालने को तैयार नहीं है। सोशल मीडिया के हवाले से ही एक दूसरा मामला जो बहुत ज़्यादा चल रहा है इस वक्त सोशल मीडिया पे, वो है एचिसन में अहद चीमा जो अब एक वफाकी वजीर बन चुके हैं और साबिक ब्यूरोक्रेट हैं। उनकी नून लीग से वाबस्तगी पे मेरा ख्याल है बात करने की कोई ज़रूरत है नहीं। फवाद हसन फवाद और अहद चीमा ये वो लोग थे जिन्होंने नून लीग से अपनी वाबस्तगी कभी छुपाई नहीं। उनके बच्चों के एडमिशन का और उनकी फीस माफ़ करने का मामला मीडिया पर चल रहा है और उसमें नून लीग के जो वज़ीर इत्तलात हैं अतात आडर साहब और जो पंजाब की मिनिस्टर हैं अज़मा बुखारी साहब, दोनों ने बड़े ही बेतुके से भोंडे से दलाल देने की कोशिश की। लेकिन मसला ये है कि ये कोई 1999 नहीं है। अवाम बहुत आगे चली गई है। अवाम को हर चीज़, लोग, आपके पास मोबाइल है, आप गूगल पे, आपको कोई चीज़ है, अगर आप चाहें तो आप हर फेक न्यूज़ हर चीज़ को चेक कर सकते हैं। दूसरी तरफ पीटीआई के पास भी एक मौका आ गया, वो भी इस चीज़ को चलाते रहे। लेकिन यहाँ पे 100% गलती अहद चीमा की। अहद चीमा साहब, और आप जानते हैं कि जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, जो ये हमारी इंतज़ामिया है, इनकी जेबों में जो भी पैसे जाते हैं तनख्वाह से तो इनका गुजारा होता नहीं है। 6 महीने में जब कोई बच्चा बच्ची अफसर लग जाता है तो वो अपने सारे अगले पिछले खर्चे निकाल लेता है। वो खर्चे कैसे निकलते हैं? वो ऊपर के पैसों से निकलते हैं। और वो ऊपर के पैसे कहाँ से आते हैं? सरकारी मुलाजमीन, उनसे निचले ग्रेड के जो सरकारी मुलाजमीन होती हैं उसातिज़ा से ट्रांसफर पोस्टिंग के पैसे लिए जाते हैं। और बड़ा चबा चबा कर बोला करते थे ये नून लीग के लोग कि जी देखें इमरान खान की हुकूमत में वो बुस्तारकी ये हो रहा है, वो गोगी, वो फलाना। भाई आप लोगों की हुकूमत में भी तो यही होता है ना। तो इन्होंने पैसे तो आम आवाम की जेब से इकट्ठे करने होते हैं, उसके बाद भी वो पैसे इनको फीस देने के लिए इतना प्रॉब्लम। एचिसन में ना पढ़ने से कौन सा ऐसा पहाड़ टूट पड़ना है अहद चीमा के बच्चों, यानी उन बच्चों की उम्रें क्या हैं? वो छोटे छोटे बच्चे हैं। और मसला ये है कि जी वो और उस मामले को ये रंग देने की कोशिश की कि हम तो असूल की बात कर रहे थे, तो गवर्नर साहब कह रहे थे ऐसे नहीं हुआ था। इनके बच्चों की कई बार बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के इजलास में उन पे डिस्कशन हुई कि जी उनके बच्चों ने छुट्टी पे जाना है 2-3 साल की, तो आप उनसे फीस ना लें। अच्छा, अब प्राइवेट स्कूल्स एचिसन को चलें छोड़ दें, प्राइवेट स्कूल्स क्या गर्मियों के 3 महीने में फीस नहीं लेते? हर जगह ली जाती है ना। और वो इसीलिए ली जाती है ताकि टीचर्स को तनख्वाहें दी जा सकें। अब टीचर्स ने क्या 3 महीने के अंदर कोई रेडियो लगाकर कोई नया कारोबार कर लेना होता है? ऑब्वियसली उन्होंने भी उसी तनख्वाह से अपना घर चलाना होता है। और एचिसन में जो लोग पढ़ते हैं उनके लिए ये मसला कभी होता नहीं है। जाहिर है वो वहां पढ़ने की कीमत अदा कर रहे होते हैं, उनको प्रॉब्लम ही नहीं होती, वो अफोर्ड कर सकते हैं तभी वहां पढ़ा रहे होते हैं ना। अब चूंकि पहले जब ये जेल में रहे और ये सारा कुछ भुगतते रहे तब तो कोई मसला नहीं था। लेकिन जैसे ही ये वजीर बने, जैसे नून लीग की हुकूमत आ गई तो उन्होंने कहा वाह जी वाह, जबरदस्त। अभी ये जो निगरान हुकूमत गुजर कर गई है पंजाब में, वो बेसिकली अहद चीमा और फवाद हसन फवाद ही चला रहे थे। और उसमें एक शो पीस के तौर पर उसमें काकड़ को शो कर दिया जाता था और बाकी आप सारा जानते हैं। लेकिन बेसिकली वफाक की सतह पर भी वही सारा कुछ कंट्रोल कर रहे हैं। तो इन्होंने कहा कि अब 2-3 साल के लिए तो हम आगे हैं ना, उसके बाद तो इमरान खान बाहर आ गया तो मामला और तरफ चले जाएंगे। तो अब मैं वजीर बन गया हूं तो अब मेरे बच्चों की फीस माफ होए ही होए। और गवर्नर वो बैठकर ऑर्डर्स जारी कर रहा है जिसका ना कोई दायरा इख्तियार बनता है ना कोई बात बनती है। वो बैठकर ऑर्डर्स दे रहे हैं कि जी इनकी बच्चों की फीस इनसे ना ली जाए, ये 3 साल स्कूल में पढ़े या ना पढ़े, इनके लिए सीट रखी जाए, इनके लिए जगह रखी जाए। क्यों? कोई और बच्चा वहां पर क्यों नहीं पढ़ सकता? अजीब। यानी कि अब अहद चीमा के बच्चे हैं तो उनके लिए हर चीज, हर रूल को उसका कान मरोड़ के, उसकी नाक मरोड़ कर उसको चला लेना। फिर कहते हैं कि जी ये रूल्स हम तो चाह रहे थे कि सबके लिए हों, या आप रूल सबके लिए नहीं करवाना चाह रहे थे। ये प्रॉब्लम आपको तभी हुआ जब आपके बच्चों को इस चीज की जरूरत थी। यही नून लीग का वो तर्ज हुक्मरानी है जिसकी वजह से पंजाब की आवाम इनसे नफरत करती है। और ये एक दिन में नहीं, ये बड़े अरसे से ये चल रहा है।
اور چونکہ بیوروکریٹس کو بھی پتا ہوتا تھا اور انتظامیہ اور باقی سارے لوگوں کو بھی کہ حکومت جی نون لیگ کی آ رہی ہے، تو 2018 میں آئی نا پی ٹی آئی کی حکومت، تو ہر شخص ان کو، ان کے ایم پی ایس کو، ان کے ایم این ایس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا تھا کہ جی انہوں نے ہی رہنا ہے، یہ جس طرح سندھ دیا ہوا پیپلز پارٹی کو، اسی طرح پنجاب نون لیگ کو دیا ہوا. یہ تو عمران خان نے لوگوں کو حوصلہ دے دیا. عمران خان کو آپ، ہمیں بھی ان سے بہت سارے اختلافات ہیں، لیکن عمران خان نے ان لوگوں کو حوصلہ دیا کہ وہ کھڑے ہو گئے. اور اب وہ ایچیسن کالج کے جو وہ لیٹرز ہیں، یہ احاچیما کی اہلیہ صاحبہ سائمہ صاحبہ، وہ سارے فی ویور وہ سارے سوشل میڈیا پہ چل رہے ہیں. اور دیکھیں کہ وہ ایک شخص باہر سے آیا ہوا ہے آسٹریلیا سے، اور وہ یہاں لوگوں یہ اچھا فوراً یہ رکھنے کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ جو اس قسم کے پریشرز ہیں نا، کیونکہ یہ پریشرز تو ایچیسن کے پرنسپل پر ہر جگہ سے آ رہے ہوتے ہیں. کوئی کہیں کا ایم این اے کا بیٹا پڑھ رہا ہے، کوئی کسی ایم پی اے کا بچہ ہے، کوئی کسی صنعت کار کا بچہ ہے، تو وہ رکھنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی جو لوکل سطح پر پالیٹکس ہے وہ اثر انداز نہ ہو سکے. لیکن اس سارے اس کو ختم کر دیا. میرا خیال ہے کہ ایچیسن کی پرنسپل بھی مریم اورنگزیب صاحبہ کو لگا دینا چاہیے، کیونکہ انہیں جو عہدہ ملنے کی ان کو توقع تھی وہ ان کو نہیں مل سکا، تو اب وہ بڑی پریشان پھر رہی ہیں، ان کے پاس بھی کوئی کام نہیں ہے. تو میرا خیال ان کو لگا دینا چاہیے تاکہ ایچیسن کا معیار اور سے اور بلند ہوتا جائے. حالانکہ ذرائع یہی بتاتے ہیں کہ اس پرنسپل نے بڑا زبردست کام کیا تھا اور اس نے بڑا آرگنائز طریقے سے چلانا شروع کیا تھا اسکول کے سسٹم کو، ساری چیزوں کو. لیکن یہاں پہ اس سسٹم کا پرابلم یہ ہے کہ کوئی بھی اچھی چیزیں چلنے نہیں دیتے. تو نون لیگ ابھی آئی حکومت میں، ابھی پاؤں نہیں جما سکی، لیکن دیکھیں کیا چیز ہو رہی ہے. اسی طرح شیر افضل مروت کے اور سوشل میڈیا کی جو ٹیم ہے پاکستان تحریک انصاف کی، ان کی بھی لڑائی ختم ہونے میں نہیں آ رہی. مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم کی جو ٹوٹل پریزنس لے رہی ہے نا سوشل میڈیا پہ، وہ ساری کی ساری اکیلے شیر افضل مروت نے گریب کر لیا. اب عمران خان سے روز شیر افضل مروت ملاقاتیں کرتا ہے. عمران خان کو کیا پتہ نہیں ہے کہ مجھے اپنی پارٹی کیسے چلانی ہے اور مجھے کن لوگوں کے ساتھ چلانی ہے؟ لیکن نہیں، یہ جو سوشل میڈیا چلاتے ہیں پی ٹی آئی کے، ان کو زیادہ پتہ ہے. یہ پرابلم پتہ کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ یہ پرابلم شروع ہوتا ہے جب علیمہ خان جیسی خواتین جاتی ہیں اور عمران ریاض خان جیسے لوگوں کو کہتی ہیں کہ آپ صحافی نہیں ہیں، آپ تو رہنما ہیں. تو وہ کہتے ہیں یار واہ، میں تو رہنما بن گیا ہوں، گھر بیٹھے یہ رہنما بن گئے. یعنی کوئی بھی شخص اگر وہ پی ٹی آئی کے حق میں ٹویٹس کرنا شروع کر دیتا ہے، وہ کوئی ویلاگس بنانا شروع کر دیتا ہے پی ٹی آئی کے لیے، تو وہ پی ٹی آئی کا رہنما بن جاتا ہے. اور باقی لوگ جو گراؤنڈ پہ جلسے کر رہے ہیں، جو لوگوں کے گھروں میں جا جا کر کہ جی ہمیں ووٹ دیں، جو شیر افضل مروت کرتے رہے ہیں، کارنر میٹنگز اور جلسے سارا کچھ یہ پختونخوا میں کرتے رہے ہیں، تو ان لوگوں کی کوئی وہ امپورٹنس نہیں ہے. کس قدر مشکل حالات میں پارٹی کو شیر افضل مروت نے آرگنائز کیا. پختونخوا میں لگ ایسے اس وقت رہا تھا کہ پختونخوا پنجاب ہر جگہ سے وائپ آؤٹ ہو جائے گی، لیکن شیر افضل مروت کھڑا رہا. اس نے جلسے بھی کیا، وہ پنجاب میں بھی آیا، گرفتار بھی ہوا، لیکن اس نے عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑا. کوئی بھی کمیٹڈ سیاسی ورکر، چاہے وہ کسی بھی سیاسی جماعت سے تعلق رکھتا ہے، اس کی عزت ہمیں کرنی چاہیے. پھر ایک بہادر شخص ہے، کسی بھی قسم کے کیس کو، چاہے وہ لطیف افریدی کا معاملہ ہو یا کوئی بھی اس طرح کا کریمنل کوئی لائف تھریٹننگ کنڈیشنز والا کیس ہو، وہ کبھی پیچھے نہیں ہٹا. اور اب بھی دیکھیں کہ وہ جو اس کا دل کرتا ہے وہ کہتا ہے، جو چیز اس کو ٹھیک لگتی ہے، چاہے ہمیں اس کی باتیں ٹھیک نہ لگیں، لیکن اس کو جو چیز ٹھیک لگتی ہے وہ کہتے ہیں. اور یہ پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم، یہ عادل راجہ اور اس قسم کے لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ ڈکٹیٹ کریں گے شیر افضل مروت کو کہ اسے کیا بات کرنی ہے. عادل راجہ نے 9 مئی کے ٹائم اس نے جو کردار ادا کیا، اس کے یوٹیوب چینل سے ڈائریکٹ ٹریفک چل رہی تھی اور اس نے بیڑا غرق کر دیا اس شخص نے پی ٹی آئی کا. یعنی 9 مئی ایک ایسا داغ بن گیا پی ٹی آئی کے منہ پہ جو چاہے جتنی مرضی کوشش کر لیں وہ مٹانا ناممکن ہے. اور ابھی تک اس کا ہی یہ بھگت رہے ہیں. ورنہ الیکشنز ہوتے ہیں، پی ٹی آئی کو اس سے یقیناً بہتر سیٹس ملتی ہیں، جو بھی سچویشن ہوتی، لیکن یہ اتنے مقدمات جو لوگ فیس کر رہے ہیں، یہ چیز تو نہ ہوتی. لیکن ان جیسے لوگوں نے پہلے پارٹی کا بیڑا غرق یہاں تک کر کے پہنچایا، اور اب یہ چاہتے ہیں کہ شیر افضل مروت کو ہٹا کے ان کو وہاں لگا دیا جائے. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین عمران خان نے کہا کہ شیر افضل مروت کو لگانا ہے، اس پہ بھی لوگوں کو پرابلم تھی. اب اگر پی ٹی آئی میں اس وقت شیر افضل مروت کے لیول کا کوئی لیڈر نہیں ہے، یا اچھا سردار لطیف کھوسہ صاحب، وہ بھی ایک پنجاب کی سطح پر ایک بڑا ان کا اسٹیچر ہے، ان کو بھی اس طرح ڈیو کوریج نہیں دی جاتی پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم کی طرف سے، اکثر میں دیکھتی ہوں. اور باقی یہ جو لوگ ہیں ان کو بہت زیادہ پروموٹ کیا جاتا ہے. وجہ کیا ہے کہ سردار صاحب کے سیاسی قد سے اور شیر افضل مروت کی پاپولیرٹی سے پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم بیچاری پریشان ہے.
اور اس کے پیچھے کون لوگ ہیں وہ آپ سب جانتے ہیں. انشاءاللہ کل ملیں گے ایک نئے ولاگ کے ساتھ.